फजीलत की बात कर लेते हैं। हुजूर फरमाते हैं सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आना ये किताब अल मुत्तफिक वल मुस्तरिक खतीब बगदादी की किताब हवाला में दे रहा हूं। उस किताब के अंदर यह रिश्ता मैं आपको बता रहा, ये बात जो हदीस पढ़ रहा हूं, हुजूर खुद फरमाते हैं आना व अबा बकर व उमर من تربت واحدة سبحان اللہ سبحان اللہ من تربت واحدة کہ مجھے ابو بکر کو عمر کو ایک ہی مٹی سے بنایا گیا سبحان اللہ اللہ اکبر لطفاً ہم دونوں ہم تینوں ایک ہی جگہ پر دفن ہوئے اب یہ بات حضور نے پہلے کہی کہو نا سبحان اللہ نہیں کیا آپ نے پہلے فرما دیا میں اس لیے یہ بات کہا کرتا ہوں کہ تم حضرت ابو بکر کی بات کیوں کرتے ہو ابو بکر وہ ہیں کہ جن کی مٹی حضور کی مٹی سبحان اللہ مدفن حضور کا مدفن اب صرف اتنی بات نہیں یہ جملہ سن لیں اور اپنے سینوں پر بٹھا لیں اب یہ حضور کے ساتھ مطابقت اتنی قریبی ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی حضرت ابو بکر کی عمر کتنی 63 اچھا آپ کو سوال کا جواب نہیں آتا تو میں بتاتا ہوں حضور کی عمر 63 برس حضرت ابو بکر کی عمر 63 برس حضور کا وصال سنوار کو حضرت ابو بکر کا وصال سنوار کو حضرت ابو بکر جب فوت ہوتے حضور جب فوت ہوتے ہیں تو آپ حضرت عائشہ کی گود میں حضرت ابو بکر فوت ہوتے ہیں حضرت عائشہ کی گود میں چارپائی پر اسی چارپائی پر ابو بکر سبحان اللہ حضور کو سر درد ہوئی 15 دن پہلے حضرت ابو بکر کو سر درد ہوئی 15 دن پہلے سبحان اللہ جس مرض سے سرکار کا وصال اسی مرض سے حضرت ابو بکر کا وصال سبحان اللہ اے علی جان رکھ لے اب لمبی بات میں کہوں گا تو وقت میں آپ کا زیادہ کھا رہا ہوں بس اتنی بات رکھ کر رہا ہوں کہ جس مرض سے حضرت ابو بکر کا وصال اسی مرض سے سرکار نے خود فرمایا میرا وصال ہے اب ذرا سن لے حضرت ابو بکر کا یہ مقام کہ جس مٹی سے خدا نے محمد الرسول اللہ کو بنایا اسی مٹی سے ابو بکر کو اور عمر کو بنایا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بات فرما رہے تھے کہ یہ صرف ہماری آواز نہیں ہے یہ صرف ہماری آواز نہیں ہے بلکہ سادات کرام کی آواز ہے تو الحمدللہ آپ نے سماعت فرمایا کہ صحابہ کرام کے غلام سادات کرام بھی ہیں اور ہم سب بھی ہیں کرام اسی ذوق کو برقرار رکھتے ہوئے میں ہمارے پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مہمان حضرت عابد مسعودی صاحب کی برگاہ میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہمیں نواز دیں نعرہ تکبیر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، اور کشتیاں تلائے ہوئے یا وہ ڈوبے جو محمد کے تلائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، سب لکھتے ہیں کہ حاضروں شگن کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شگن کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شگن کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے تجلی سے لگائے شہر میں آئے ہوئے ہیں، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں.